الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میرا نام سید رضوان اللہ شاہ اور آپ دیکھ رہے ہیں اصلاح اعمال قضاء حاجات کورس جو ہے وہ جاری و ساری ہے اور میری یہ کوشش ہے کہ نئی سی نئی جو ہے نوافل کی ترکیب وظائف کی ترکیب اس قسم کی لے کر آؤں کہ جو امت کے لیے آسانیاں پیدا کرے اور ان کی مشکلات ان کی پریشانیاں جو ہیں وہ دور ہوں یقین مانے آج کل کا جو دور چل رہا ہے واقعی بڑی آزمائش والا دور ہے دنیا کے حوالے سے بھی دین کے حوالے سے بھی دنیا میں گزارا کرنا بھی آزمائش کن بنا ہوا ہے اور دین پر چلنا بھی جو ہے وہ بہت ہی مشکل ہوا ہوا ہے طرح طرح کے فتنے طرح طرح کے فساد طرح طرح کے لوگ سوشل میڈیا پہ ہر کوئی جو ہے اب سمجھ میں نہیں آتی لوگوں کو جو بیچارے جاہل ہیں دین سے دور ہیں آزمائش میں ہیں ان کو سمجھ نہیں لگتی کہ کون صحیح بات کر رہا ہے تو بعض اوقات رانگ نمبر بھی لگ جاتے ہیں بعض اوقات لوگ جو ہیں وہ غیر مسلم جو ہے وہ دین کا لبادہ جو ہے وہ اوڑھ کر بھی جو ہے سادہ عوام کو جو ہے وہ بے وقوف بنا رہے ہوتے ہیں تو اللہ جو ہے آزمائشوں سے ہر مسلمان کو دور رکھے تو یقین جانے کہ واقعتاً جو ہے دل بڑا اداس ہوتا ہے کہ ایسی پریشانی اور آزمائشیں امت کے لیے طرح طرح کی اور آج کل کے دور میں تو عجیب و غریب قسم کی بیماریاں بھی آ رہی ہیں کرونا وائرس ہو گیا ڈینگی وائرس ہو گیا طرح طرح کے وائرس بھی آ رہے ہیں تو امت جو ہے وہ واقعتاً شدید جو ہے سمجھنے کی مشکلات کے سامنا ہے اور آج کل کے دور میں سروائیو کرنا بہت مشکل ہے تو آج بھی نوافل لے کر آئے ہیں بہت ہی آسان ہے آپ ان پر عمل کریں ہو سکتا ہے ان نوافل کی برکت سے جو ہے آپ کا مسئلہ جو ہے وہ حل ہو جائے تو نوافل کیا ہے چلے دیکھتے ہیں اور سنتے ہیں کہ نوافل پڑھنے کس انداز پہ ہے کیا ترکیب ہے اور کیا کچھ کرنا ہے تو سب سے پہلے یہ ہے کہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی رسول ہیں اور آپ سے یہ حدیث مبارکہ جو ہے وہ مروی ہے آپ جو ہے وہ یہ حدیث راوی کرتے ہیں اور آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جسے اللہ تعالیٰ سے کوئی حاجت ہو دنیا کی ہو یا آخرت کی ہو تو اب یہ بندے پر ہے کہ وہ دنیا کی کوئی حاجت اللہ تبارک و تعالیٰ سے پوری کروانا چاہتا ہے یا وہ آخرت کی حاجت کو پوری کروانا چاہتا ہے تو اب وہ اس کی حاجت کے مطابق ہے تو اس کو کرنا کیا ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ وہ یہ کہہ رہے کہ پہلے کچھ صدقہ کرے اب صدقہ جو ہے اللہ کی رضا کی خاطر کرے ایک روپیہ ہو دو روپیہ ہو تین روپیہ ہو مگر خالصتاً جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کے لیے ہو پھر کیا کرنا ہے صدقہ کرنے کے بعد کوشش یہ کرنی ہے کہ بدھ جمعرات اور جمعہ کا جو ہے وہ روزہ رکھے اور جب ان تین دنوں کا روزہ رکھے اور جمعہ کو جو ہے جمعہ کو یہ کرنا ہے کہ مسجد میں جائیں اور مسجد میں جا کر 12 رکعتیں نوافل پڑھنے جمعہ کے دن تو کس طریقے سے پڑھنے کہ جو پہلی 10 رکعتیں ہوں گی ان میں سورہ فاتحہ کے بعد جو ہے ایک بار سورہ فاتحہ پڑھنی ہے اور 10 بار آیت الکرسی پڑھنی ہے پہلی 10 رکعتوں میں ایک بار سورہ فاتحہ اور 10 بار جو ہے آیت الکرسی پڑھنی ہے آخری جو 2 رکعتیں ہوں گی 11 اور 12 ان میں کیا کرنا ہے کہ ایک بار سورہ فاتحہ پڑھنی ہے اور 50 بار جو ہے قل ھو اللہ احد جو ہے یہ آپ نے سورت جو ہے سورہ اخلاص جو ہے اس کو پڑھنا ہے یہ اس عمل سے جب آپ فری ہو جائیں گے فارغ ہو جائیں گے تو پھر ارشاد فرمایا کہ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ سے حاجت مانگے جو حاجت ہوگی وہ پوری ہو جائے گی اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی وہ حاجت کو پورا فرمائے گا تو بہت ہی آسان ترکیب ہے اس میں اتنا کوئی مشکل نہیں ہے تگ و دو نہیں ہے تو روزے رکھنا بھی آج کل آسان ہے گرمی کا زور جو ہے وہ ٹوٹتا چلا جا رہا ہے اور آسان ہے تو اگر تھوڑی بہت اگر مشکل بھی کسی کو لگتا ہے تو اپنی حاجت پوری کرانے کے لیے تھوڑی سی مشکل تو جو ہے وہ کاٹنا بنتی ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ تمام امت کی خیر فرمائے تمام امت کو جو ہے وہ آزمائشوں سے مصیبتوں سے دور فرمائے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری اس ویڈیو کو اپنی برگاہ میں قبول فرمائے اس کو میرے لیے آپ سب دیکھنے والوں کے لیے قیامت کے دن ذریعہ نجات بنائے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی جان کی مال کی عزت کی آبرو کی حفاظت فرمائے اور یہ تمام دعائیں میرے حق میں قبول فرمائے نئی ویڈیو کے ساتھ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا اللہ حافظ السلام علیکم ورحمۃ اللہ